سب سے پہلے تو پورے ہندوستانیوں کو، پورے ہمارے کسان بھائیوں کو بیساکھی دیا لکھ لکھ بتائیں گے. آج بہت اچھا تہوار ہے، حالانکہ 13 تاریخ کو ہے لیکن ہم آج ہی سیلیبریٹ کر رہے ہیں ڈیوائن ٹچ کے بچوں کے ساتھ. اور ڈیوائن ٹچ کو رن کرتے ہوئے آلموسٹ 6 سال ہو گئے مجھے، اور 4000 گرلز یہاں سے یو نو پڑھ لکھ کے گئی ہیں، کورس کر کے گئی ہیں. بیسکلی ڈیوائن ٹچ ہے جہاں پہ آرٹ اینڈ کرافٹ، بیوٹی پارلر، اسٹیچنگ کورس، کمپیوٹر کورس، ایجوکیشن انڈر پریولیج گرلز جو ہیں ان کو ہم یہ دیتے ہیں. اور بہت خوشی کی بات ہے کہ قبل پاجی آ جائیں اور بچے بہت خوش ہو گئے ہیں ان کو دیکھ کے. سو پچھلے 2 سال سے ہمارا ممبئی میں سینٹر نہیں چل رہا تھا لیکن دہلی میں چل رہا تھا، ابھی ہم نے دوبارہ سے اس کو اسٹارٹ کرا اور خوشی ہے کہ اور بچوں کو ہم ٹریننگ دیں، ان کو صحیح راستہ دکھائیں. جی مجھے ویسے ہی بچے بڑے اچھے لگتے ہیں، پیور سولز ہیں یہ، اور آج اس بات کی اور بھی خوشی ہے کہ ہم لوگ ڈیوائن ٹچ کے اس آج یہاں پہ جو سینٹر اوپن ہوا ہے، سو آج ہمیں بھی موقع ملا آج بیساکھی بچوں کے ساتھ منانے کا. اور بہت ساری شبھ کامنائیں ہیں بیکاز بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور تھینکس ٹو میکا پا جی، آج ان کی وجہ سے ہم نے بچوں کے ساتھ اتنا اچھا سمے بتایا. سو بچے ہیں جو بھی یہاں پہ سینٹر پہ سرپرائز، یہ ایکچولی ہاں میرے لیے سرپرائز تھا، بچوں کے لیے بھی سرپرائز تھا، تو انہوں نے مجھے بتایا نہیں کہ بولتے کہیں جانا ہے، تو راستے میں انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم لوگ آج بچوں سے ملنے جا رہے ہیں. اور ڈیوائن ٹچ کیونکہ میں نے پاجی کو بہت بار کہا تھا کہ کبھی مجھے لے کے چلنا، کبھی ملوانا جو بھی بچے یہاں پہ پڑھتے ہیں یا کچھ سیکھتے ہیں. سو امید ہے کہ جو بھی بچے یہاں پہ سیکھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، آگے چل کے یہ ہمارے دیش کا بھوشیہ ہیں. سو دل سے دعائیں ہیں ان کے لیے، مکا پاجی کے لیے، ایشور ان کو اور پیسہ دے، ان کو اور شکتی دے، یہ اچھے اچھے کام کرتے رہتے ہیں. سو یہ پہلے، حالانکہ میری یہ پرسنل میرے ایسا اوپینین ہے کہ یار جو بھی آپ کرتے ہو کرتے رہو، اور شاید لیکن میں نے ایک چیز سیکھی ہے، جب بھی آپ کچھ کرتے ہو وہ دنیا کو بتانا ضرور چاہیے، کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ 4 لوگ جو ہیں اور انکریج ہوتے ہیں اور اچھا کام کرنے کے لیے آتے ہیں. کئی بار آپ کے پاس سورسز ہوتے ہیں لیکن آپ کا دھیان ہی نہیں ہوتا ہے، خالی میرے خیال سے ایک دھیان دلوانے کی ضرورت ہے. سو میکا پاجی کی وجہ سے میں نے بھی بڑے چھوٹے چھوٹے اچھے اچھے کام شروع کیے ہیں، اور بہت کام کرتے ہیں اور بتاتے نہیں، لیکن بہت ہیلپ فل ہے. پر یہ ہے کہ جو بھی پاجی یہ کر رہے ہیں، اور ہر بہت ساری جگہ پہ ایسا کرتے رہتے ہیں، لیکن ڈیوائن ٹچ جو ہے، اور آج جیسے گرمیت نے ابھی کہا کہ مجھے بھی یہ نہیں پتا تھا کہ 4000 لڑکیاں جو آلریڈی پاس آؤٹ ہو چکی ہیں یہاں سے اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کر کے. سو بس اوپر والے سے یہی کامنا کرتے ہیں کہ یہ ڈیوائن ٹچ جو ہے ایسے اس کے ساتھ لوگ جڑتے جائیں، کارما اور بڑا ہوتا جائے، اور جتنے بھی جو لوگ ہیں جن کو شاید اتنا سپورٹ نہیں ہے اپنی جو اسٹڈیز کرنا چاہتے ہیں، جو بھی وہ لائف میں کرنا چاہتے ہیں، سو ڈیوائن ٹچ ان کے لیے اچھے اچھے کام کرتا رہے، اور ہم سب میکا پاجی کے ساتھ کھڑے ہیں ہمیشہ ہی. ویل میں تو ان کا ہمیشہ فین رہا ہوں، اور اب تو اور بڑا فین ہو گیا ہوں کہ جس طریقے سے یہ ہیلپ کرتے ہیں لوگوں کو. ابھی ایک ایکٹر کی انہوں نے بہت ہیلپ کی، تو سن کے ہی بہت خوشی ہوئی. اور آج جب میں ان بچوں سے ملا اور جب مجھے معلوم چلا کہ انہوں نے 4000 بچوں کو پڑھایا ہے، اور ان بچوں کی مسکراہٹ دیکھ کے، خوشی دیکھ کے اتنا اچھا لگ رہا تھا. آئی تھنک میکا پاجی یو آر ڈوئنگ سپرب جاب. آئی مین آپ دونوں آئے ہیں اور اتنا بچے خوش ہوئے ہیں آپ کو دیکھ کے، اور بس آگے یوں ہی چلتے رہیں گے، اچھے کام کرتے رہیں. ہماری کوشش ہے کہ جتنا بھی سہیوگ کریں، جتنی بھی ہیلپ کریں. سیوی سدھو بہت ہی ٹیلنٹڈ ایکٹر ہیں، میں نے ان کی کافی موویز دیکھی. میں پرسنلی ان کو جانتا نہیں تھا، بٹ ان کی اسٹوری سن کے مجھے بہت تھوڑا دکھ لگا کہ ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. آفٹر آل بہت ہی ٹیلنٹڈ آدمی ہیں، اور بہت سارے ان کے فرینڈس ہیں انڈسٹری میں جو سامنے نہیں آ پائے. سو میری خود کی مووی ابھی کمپلیٹ ہوئی ہے عادت، جس میں بپاشا باسو ہیروئن ہے، کرن سنگھ گروور ہے، تو میں نے شروعات وہیں سے ان کی کرائی ہے. ایز اے فینٹاسٹک آرٹسٹ، تو میری کوشش رہے گی کہ ہم ایسے لوگوں کو اور سپورٹ کریں جو ٹیلنٹڈ. میموریز وہی، میں جب ہم لوگ پنجاب میں رہتے تھے تو یہ فیسٹیول آبویسلی وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں منایا جاتا ہے، اور جہاں جہاں پہ بھی کسان ہیں. ایکچولی ممبئی میں اتنا ہمیں کم سننے کو ملتا ہے، لیکن جہاں پہ بھی پنجابی اسپیشلی آرگنائزیشنز ہیں جو کلبس بنے ہوئے ہیں، تو وہ لوگ بیساکھی سیلیبریٹ کرتے ہیں. لیکن آج کی جو بیساکھی ہے یہ بیسٹ ہے میری، آئی تھنک. سو یہ میری بیسٹ میموری ہے. سو نیکسٹ ایئر کبھی آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ میری بیساکھی کی بیسٹ میموری کون سی ہے، تو میں یہ بتاؤں گا کہ ڈیوائن ٹچ میں جو ہم نے بچوں کے ساتھ سیلیبریٹ کیا. ایک اور سوال پوچھنا چاہوں گی کہ انڈسٹری میں ابھی الیکشن چل رہے ہیں، تو انڈسٹری کے کچھ لوگوں نے
देखो वोट करना बहुत ज़रूरी है एंड हमें लाइफ में बहुत सारे यू नो रिग्रेट रहते हैं सरकार से भी दुनिया से भी. हम अपने बारे में सोचें हम क्या करते हैं अगर हम खुद सामने से सपोर्ट करेंगे. जैसे अगर मैं डिवाइन टच रन कर रहा हूँ तो मेरा फ़र्ज बनता है कि मैं पहले इनके बारे में सोचूँ और जो भी आदमी सामने से सपोर्ट करे हेल्प करे वो आपने खुद देखना है, ना कि सरकार के ऊपर ही हम डाल देंगे सरकार ऐसी है सरकार ऐसी है. तो जो चीज़ें हम खुद कर सकते हैं हम सरकार पर डाल देते हैं. सो मैं चाहूँगा ज़रूर आप वोट करें, आपकी वोट बहुत कीमती है, लेकिन आपको चुनना है कि कौन सही है कौन गलत है. और जो भी सरकार आएगी ज़रूर हमारे देश के लिए अच्छे ही सोचेगी. सो मेरी बेस्ट विशेज़ है मोदी सर को भी और कांग्रेस को भी. कपिल सर सेम सवाल आपसे, आप क्या कहना चाहेंगे कि बॉलीवुड में इलेक्शन आते ही ऐसा हो जाता है कि अलग अलग डिवाइड हो जाते हैं? नहीं, मुझे एक्चुअली आई एम नॉट अवेयर कि आप जो आपने बोला कि 600 लोगों ने ऐसा बोला कि वोट ना करें. हालांकि मैंने जितने भी सोशल मीडिया अभी देखे हैं सभी यहाँ सब यही अपील कर रहे हैं कि आप वोट ज़रूर करें. बिकॉज अगर आप वोट नहीं करेंगे तो अगर 100% वोटिंग नहीं होगी 50% भी होगी गवर्नमेंट तो तब भी कोई ना कोई फॉर्म आएगी. लेकिन अगर आपका योगदान रहेगा तो और अच्छी बात है. बिकॉज कल को आपको ये रिग्रेट नहीं रह सकता कि यार मैं चाहता था कि ये गवर्नमेंट आई है ये पार्टी आई. सो वोट सबको करना चाहिए, आपका अधिकार है. थैंक यू, शुक्रिया. और ये हमारे गुरबीर चौधरी. थैंक यू जी.